اعوذ باللہ من الشیطان اللہ الرجیم. بڑی افسوسناک اطلاع یہ ملی ہے کہ بی جے پی کے کوئی لیڈر ہیں گری راج، انہیں نے انتہائی توہین آمیز بیان دیا ہے، اور جس پہ انہیں نے شہزادی فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ اور حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں فلم بنانے کی بات کہی ہے. تو ہم ان کے بیان کی سختی سے مذمت کرتے ہیں، اور یہ گری راج جو ہے اس سے پہلے بھی ان کے کچھ بیانات آ چکے ہیں جو مسلمانوں کے لیے انتہائی تکلیف دے رہے ہیں، لہذا ہم ان کی سختی سے مذمت کرتے ہیں. اور جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے کہا کہ ہم اچھے آدمیوں کے حامی ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو، تو اگر اچھے آدمی کے حامی کسی پارٹی کا ہو تو ہر برے آدمی کے مخالف بھی چاہے وہ کسی پارٹی کا ہو. لہذا گری راج سنگھ کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں، اور اگر ہم نے دعا کی ہے کسی اچھے آدمی کے لیے تو ایسے برے آدمی کے لیے ہم بد دعا بھی کرتے ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ ایسے لوگ کبھی جیت نہیں پائیں گے. ہم نے بد دعا کی بھوپال میں جو پرتگیا ہے اس کے لیے بد دعا کی، وہ بھی بی جے پی کی ہے، اور ہم گری راج کے لیے بد دعا کرتے ہیں کہ یہ وہاں پر ہارے اور ذلت آمیز ان کو شکست ہو، اور ان کے مقابلے میں جو بھی کھڑا ہو اس کو مکمل فتح ہو. اور ہم ایسے تمام لوگوں کے لیے بد دعا کرتے ہیں کہ جو دوسروں کے توہین کریں، دوسروں کے دل کو دکھائیں، دوسرے کے مذہب کی توہین کریں، ایسے لوگوں کے لیے ہماری بد دعا ہے، اور ان کے ہم سخت خلاف ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو. اور کوئی بھی اچھا آدمی نیک آدمی ہوگا کسی بھی پارٹی کا ہوگا، ہماری دعائیں اس کے ساتھ ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ کامیاب ہو کر پارلیمنٹ میں پہنچے.